अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं राना अबरार खालिद। महंगाई की शरह जो आज से 2 साल पहले 39% की बुलंद तरीन सतह पर थी, वो अब गिर कर स्टैटिस्टिक डिपार्टमेंट ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक महंगाई की शरह अप्रैल 2024 में गिर कर 17.3% पर आ गई है। देखा जाए तो मौजूदा हुकूमत की ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि इतनी ज़्यादा महंगाई जिसका आवाम को सामना था और महंगाई ने आवाम की क़ुव्वत ख़रीद को बहुत ज़्यादा मुतासर किया था, वो अब आधे से भी कम हो गई है। लेकिन अभी भी इसको मज़ीद कम होना है और आलमी मालियाती इदारे पहले ही ये पेशन गोई कर चुके हैं कि जुलाई 2024 में महंगाई की शरह 12 से 15% तक रहेगी, जो कि एक खुशैन बात होगी। इसके अलावा पाकिस्तान ने IMF का जो शॉर्ट टर्म प्रोग्राम था, स्टैंड बाई प्रोग्राम जिसको कहते हैं, वो खुश असलूबी से मुकम्मल कर लिया है और $1.1 अरब की किस्त पाकिस्तान को मिल चुके स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में रिसीव हो गई है। बल्कि आइंदा प्रोग्राम जो कि 3 साल का नया प्रोग्राम होगा, IMF का वफद रवां माह के वस्त में इस्लामाबाद पहुंच रहा है और मुज़ाकरात शुरू होंगे। और इसके अलावा सऊदी अरब में हालिया दिनों में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम हुआ, उसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने शिरकत की और इस दौरान उनकी सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और दीगर आलमी रहनुमाओं से काफ़ी अहम मुलाकातें हुई। सऊदी अरब की जानिब से $5 अरब की जो पाकिस्तान में सरमायाकारी का ऐलान किया गया है, उस पर भी पेशरफ्त जारी है। नाज़रीन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक रवां माली साल के दौरान करंट अकाउंट खसारा और तिजारती खसारा में नुमाया कमी वाक़ हुई है, जबकि समंदर पार पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र में खातिर खा इजाफा देखा गया है। इसके अलावा बरामदात में इजाफा, जबकि दरामदात में कमी वाक़ हुई है। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नायब सदर इंजीनियर अजहरुल इस्लाम, आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। और उनके साथ विराजमान हैं मुआशी तजियाकार रियाज महर, आपको महर साहब प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इसके अलावा प्रोग्राम में हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मारूफ मुआशी तजियाकार सीनियर सहाफ़ी सैयद महताब हैदर जी। इंजीनियर साहब, अगर आप इजाज़त दें तो हम महताब हैदर साहब से थोड़ा मैं इनपुट लेना चाहता हूं इसके हवाले से। महताब साहब, आप सुन रहे हैं मुझे? जी साहब, आपकी आवाज आ रही है। महताब साहब, ये जो आप इन चीज़ों को खासतौर पर मुआशी इंडिकेटर को बड़ा कीनली देखते हैं और रिपोर्ट भी करते रहते हैं डेली बेसिस पर, महंगाई की शरह जो कि एक वक्त था 39% थी, वो अब 17.3% पर आ चुकी है। हालांकि महंगाई की शरह को सिंगल डिजिट में होना चाहिए, लेकिन अगर हम देखें तो ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो आप क्या समझते हैं, इसकी क्या वजूहात हैं जो पिछले महीने मार्च में 25% थी, उससे गिर कर अब 17.3% पर आई है कंज्यूमर इन्फ्लेशन रेट? देखिए, बुनियादी तौर पर जो अगर आप ओवरऑल मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क को देखें तो कुछ पॉजिटिव ट्रेजेक्टरी के अंदर मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जो हैं वो दाखिल हो रहे हैं। मैं आपको 2 मिसालें जो है वो देना चाहता हूँ। एक तो आपने CPI को जिक्र तो किया, लेकिन उससे पहले मैं GDP ग्रोथ की बात जो है वो करना चाहता हूँ। बुनियादी तौर पे पिछले साल जो GDP ग्रोथ थी वो नेगेटिव थी। तो इस साल पहले जो 2 क्वार्टर्स हैं जिनके फिगर्स जो हैं वो सामने आए हैं, और जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो उनकी भी प्रोजेक्शंस हैं, वो भी ये दिखा रही हैं कि पाकिस्तान इस माली साल के दौरान तकरीबन 2% के लगभग GDP की ग्रोथ होगी। हालांकि जो हमारे ऑफिशियल एस्टिमेट्स हैं और जो प्रोजेक्शंस हैं और जो टारगेट्स हैं वो 3.5% है। अच्छा, दूसरा जो इम्पोर्टेंट 3 इंडिकेटर होता है वो इन्फ्लेशन का है। अगर एवरेज इन्फ्लेशन को देखें तो साल में 24-25% के दरमियान रहेगी, लेकिन अगर मंथ टू मंथ बेसिस के ऊपर देखें तो इस टाइम 17.3% के लगभग जो है वो मंथली इन्फ्लेशन जो है वो आ चुकी है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वो जो इन्फ्लेशन का बिल्डअप था, जिस तेजी से इन्फ्लेशन बढ़ रही थी या महंगाई की रफ्तार में इजाफा हो रहा था, वो रफ्तार जो है वो टूट चुकी है। और उसकी 2-3 मेजर वजूहत हैं। एक तो सबसे बड़ी वजह ये है
کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو کموڈیٹیز اور اس کے علاوہ جو آئل کی پرائسز ہیں، آپ نے دیکھا کہ ایک ریسنٹ جو کرائسس ابھی ریجن کے اندر ہے، اس کا تھوڑا سا پیریڈ جو ہے وہ اس کو چھوڑ کر دیکھیں تو آپ کو یا تو قیمتیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں یا اسٹیبل ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ کموڈیٹیز اور جو انرجی کی پرائسز ہیں وہ تھوڑی سی بہتر ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے وہ جو امپیکٹ پاکستان کے اوپر تھا اس میں بہتری آئی ہے۔ دوسری وجہ ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ اسٹیبلائزیشن کے اس کے اندر ہے۔ اگر آپ پچھلے 3 سے 6 ماہ کے اندر دیکھیں یا 7 ماہ کے اندر دیکھیں تو آپ کو ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ اسٹیبل نظر آ رہا ہے۔ یہ بہت بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ اور تیسرا جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اگر پچھلے 2 سال کے اندر انفلیشن کا بلڈ اپ دیکھیں تو ہائر بیس کی وجہ سے بھی آپ کو جو انفلیشن کا نمبر ہے منتھ ٹو منتھ بیسس پہ وہ ٹوٹتا ہوا اور نیچے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ضرورت کس چیز کی ہے؟ ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس سارے جو پروسیس ہے اس کو بلڈ اپ کیا جائے۔ پاکستان میں جو اس ٹائم فوڈ کی اور ایگریکلچر سیکٹر ہے اس کی پروڈکٹیوٹی پہ توجہ دی جائے، جو سپلائی سائڈ کی کنسٹرینٹس ہیں انہیں بہتر کیا جائے، تو اس کے نتیجے میں مزید اگلے مالی سال کے دوران، جس طرح کہ آپ نے خود بھی ذکر کیا، جتنے بھی انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پورے سال کے دوران اگلے مالی سال میں 12 سے 15% کے درمیان جو ہے وہ انفلیشن رہے گی، لیکن اس کے لیے بڑا ضروری ہے مہتاب صاحب سرٹینٹی کو جو ہے وہ فروغ دیا جائے۔ مہتاب صاحب، جو چند دن پہلے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی نئی مانیٹری پالیسی جاری ہوئی ہے، اس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کہنا ہے کہ سخت مانیٹری پالیسی کی وجہ سے انفلیشن نیچے آئی ہے، آپ اس کے اوپر کیا رائے دیں گے؟ دیکھیں، میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ٹائم لیگ کے ساتھ تو مانیٹری پالیسی کا امپیکٹ آتا ہے، وہ آیا ہے، لیکن پاکستان میں میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ ڈیمانڈ کی وجہ سے جو ہے وہ انفلیشن نہیں ہو رہی۔ پاکستان میں اگر انفلیشن ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے تو وہ سپلائی سائڈ کا کنسٹرینٹس ہیں۔ تو یہ بات ٹھیک ہے کہ کچھ عرصے کے بعد جب آپ بہت زیادہ کمپریس کرتے ہیں ڈیمانڈ کو تو اس کے نتیجے میں اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، لیکن وہ ٹائم لیگ کے ساتھ ہوتا ہے۔ لیکن سب سے بڑی وجہ جو سپلائی سائڈ بہتر ہوئی ہے، جیسے میں نے آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ کا حوالہ دیا، کموڈیٹیز اور انرجی پرائسز کا، اس کے علاوہ میں نے آپ کو ایکسچینج ریٹ کی اسٹیبلٹی کا حوالہ دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ سپلائی سائڈ کی کنسٹرینٹس جو ہیں وہ ذرا بہتر ہوئی ہیں۔ پاکستان میں ایگریکلچر کی جو ریلیٹڈ چیزیں ہیں ان کی سپلائی ذرا بہتر ہوئی ہے۔ تو ان تینوں چیزوں کے نتیجے میں جو ہے وہ انفلیشن کا جو بلڈ اپ ہو رہا تھا، ہر مہینے آپ کو انفلیشن بڑھتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اب وہ ڈاؤن ورڈ جو ہے وہ جانی شروع ہو گئی ہے، اور یہ بڑا اچھا ہے۔ لیکن ایک تو میں ان کی بات سے اتفاق نہیں کرتا، دوسرا ایک اور چیز سے اتفاق نہیں کرتا، یہ جو اس دفعہ مانیٹری انہوں نے 22% پہ برقرار رکھا ہے، توقع یہ کی جا رہی تھی کہ اس کو تھوڑا سا کم کیا جائے، لیکن اس کی جسٹیفیکیشن وہ جو بھی دیں میں کم از کم اس سے ایگری نہیں کرتا۔ جی مہتاب صاحب، میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں، ہمارے ساتھ رہیے۔ انجینئر اظہر الاسلام صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہ مہنگائی ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ جو ہے 17.3% پر آ گئی ہے، کہاں 39% تھی، ٹھیک ہے یہ بھی زیادہ ہے لیکن عوام کو ایک ریلیف تو ملا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ معاشی پالیسیوں کا جو تسلسل اپریل 2022 میں جب رجیم چینج ہوئی تھی تو اس کے بعد معاشی پالیسی جو آئی وہ نگران حکومت میں بھی مینٹین رہی، اور اس کے بعد پھر وہی رجیم آئی ہے جو الیکشن سے پہلے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی، کم و بیش وہی ہے، تو کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ پالیسیوں کا جو تسلسل ہے اس کے نتیجے میں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابرار بھائی، ایک تو پالیسیز بھی کچھ نہ کچھ ہوں گی، لیکن جس سیکٹر کو سارے نظر انداز کر رہے ہیں وہ یہ بھی دیکھیں کہ لوگوں کی بائنگ پاور کتنی کم ہو گئی ہے۔ جو پہلے 1000 روپیہ خرچ کرتا تھا نا، وہ اب 500 روپیہ خرچ کرنے پہ آ گیا ہے۔ جی، کیونکہ جب چیزیں بک نہیں رہی، بلا شبہ مہنگائی جو جب چیزیں بک نہیں رہی تو ظاہر ہے، اور پھر سیکنڈ یہ ہوا کہ کم از کم پیٹرول اور وہ جو ڈالر کی، جیسے فرما رہے تھے مہتاب صاحب کے ذرا وہ ایک سٹیبل ہوئی ہیں چیزیں کچھ، اور پیٹرول بھی ابھی تھوڑا سا کم ہوا ہے، تو اس سے بھی کافی فرق پڑے گا۔ لیکن مین جو چیز ہے جو میں فیل کر رہا ہوں کہ ہمارے لوگوں کی بائنگ پاور کم ہو گئی ہے،
اب بہت یعنی لوگ جو کہ پہلے اپنے بچوں کے لیے کپڑے ہر عید پہ خریدتے تھے، میں بھی اس عید پہ انہوں نے نہیں خریدے. یہ کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں. تو ہمیں اپنے ہمارا جو بزنس ہے نا، اس کو ہمیں تیز کرنا ہے. میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ٹیکسز تھوڑے کم کریں تاکہ بزنس جو ہے نا وہ چلے لوگوں کا. جب لوگوں کے پاس پیسہ آئے گا نا تو وہ مہنگی چیزیں بھی خرید لیں گے. اب مسئلہ یہ ہوا ہے کہ لوگوں کے پاس تو جاب چلی گئی ہیں بہت سارے. خاص طور پہ میں اپنے کنسٹرکشن سیکٹر کا یا ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی بات کروں تو اس میں ظاہر ہے کوئی بزنس ہی نہیں ہو رہا اس وقت. یعنی اس میں کوئی کنسٹرکشن کے بھی کوئی پروجیکٹ نہیں ہو رہے. تو اس سے یہ ہوا ہے کہ لوگوں کے جو جابس ہیں یا لوگوں کی، میں تو اسے کہوں گا کہ مین اس کا جو ہے نا لوگوں کی بائنگ پاور کم ہوئی ہے، جس سے لامحالہ وہ لوگ جو کہ پہلے کارٹل بنا کے اپنی پرائسز ہائی کرتے تھے. خاص طور پہ ابھی جو آپ نے دیکھا ہے کہ یہ گاڑیوں کی انڈسٹری میں کتنی ڈراسٹیکلی ڈاؤن ہوئی ہیں ان کی پرائسز، ہر کسی نے ڈاؤن کی ہیں. ٹھیک، تو کیونکہ ظاہر ہے لوگوں نے اپنا پروفٹ مارجن کم کیا ہے تو ظاہر ہے چیزیں نیچے آئی ہیں. اور اسی طرح آپ دیکھیں، لیکن دوسری طرف یہ بھی دیکھیں کہ ہم اپنا جیسے ایگریکلچر کی بات کر رہے تھے ابھی مہتاب صاحب، تو ایگریکلچر میں بھی جو فارمر کی جو اپنا ایکچول اس کی جو ایکسپنس ہے اس کا وہ بھی کم پورا ہو رہا ہے. جیسے ایک بہت بڑا سکینڈل گندم کا آیا اور اس میں اب میرا کسان جو میرے ملک کا غریب کسان جو کہ اس کے لیے تو وزیر اعظم نے بھی کمیٹی قائم کر دی ہے کہ میں کہوں گا کہ اس کو غلط ٹائم کے اوپر امپورٹ کیوں کی گئی گندم. دیکھیں اس پہ کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور ہو تاکہ یہ آئندہ اگلے سال، میں اب یہ ڈر رہا ہوں کہ میرا کسان اگلے سال میں بھی اتنی گندم کاشت نہ کرے. تو اسی کو تاکہ لیکن کم از کم ہماری اتنی گندم تو ہو کہ ہم اپنی ملک کی ضروریات پوری کر سکیں. جی بالکل. اس بار تو بلکہ گندم کی ایک بمبر پرائس ہوئی ہے. ریاض ماہر صاحب، یہ جو مہنگائی کو ڈاؤن ورڈ گراف ہم دیکھ رہے ہیں 17.3% تک آ چکی ہے، اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو لوگوں کی بینک پاور ہے، کنزیومر پاور جو کہ کافی حد تک شیک ہوئی تھی، وہ دوبارہ کس حد تک بحال ہو سکتی ہے؟ سر، سب سے پہلی بات تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے رانا صاحب میں انوائٹ کیا. پاکستان اللہ تعالیٰ نے جنت نظیر بنایا ہوا ہے. یہاں پہ ہر چیز ہے. ابھی یہاں پہ ہر کوئی ہاتھ کو کھڑا کر کے بیٹھا ہوا ہے. بھائی یہ نہیں ہے، جیسے ابھی انجینئر صاحب نے کہا. دیکھیں ہمارے یہاں سب سے مین چیز پراپرٹی ہے. پراپرٹی اگر گرو کرتی ہے تو اس کے ساتھ 70 انڈسٹری چلتی ہیں. ابھی دیکھیں اس میں مزدور ہیں، اس میں کتنے لوگ کام کرتے ہیں، کتنی فیملیز اس میں پلتی ہیں. 70 انڈسٹری کوئی مذاق نہیں ہے. ابھی کوئی بھی ایسی پالیسی یہ لوگ نہیں دے رہے. ہم پراپرٹی کے اس پر آتے ہیں. ابھی سر آپ دیکھیں نا، سریے کو دیکھ رہے ہیں، انفلیشن کو ڈسکس کر رہے ہیں، اس پر بھی میں آپ کے پاس آتا ہوں کہ میں وہ انفلیشن بات بتا رہا ہوں. جب زیادہ تھی تو لوگوں کی کنزیومر پاور بالکل ڈاؤن ہوئی اور کمزور ہوئی، لیکن ابھی مہنگائی کا جو ایک کمی کی طرف رجحان ہے، تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ کس کنزیومر پاور بہتر ہوگی تو کاروباری سرگرمیاں بھی پھر بہتر ہوں گی. آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں؟ سر میں یہی بات کر رہا ہوں آپ سے. میں اسی میں صرف اس کا تھوڑا حوالہ دے کے اسی ٹریک پہ آ رہا تھا. تو جب معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو جائے گا تو آٹومیٹک مہنگائی کم ہو جائے گی نا اس میں. اس وقت تھوڑا گندم کا تھوڑا دیکھنا، تھوڑی انہوں نے ٹھیک ٹھاک گندم باہر سے آئی ہے، پھر ہماری گندم یہاں سے آ گئی ہے تو اس کے ریٹ کم ہو گئے ہیں. بالکل مین چیز اس کی وجہ یہ ہے. لیکن یہ ٹیمپرری ہے. آپ 2-3 مہینے بعد آپ دیکھیں گے کہ پھر وہ انفلیشن پھر بڑھ جائے گا. وہ جی مہتاب صاحب، جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ عالمی مالیاتی ادارے بھی ایکسپیکٹیشن ظاہر کر رہے ہیں مہنگائی کے نیچے جانے کی، تو کیا مستقبل میں ایسا ہو سکتا ہے کہ مہنگائی سنگل ڈیجٹ میں آ جائے، اور کب تک آپ کو نظر آتا ہے کہ ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ میں انفلیشن ریٹ آ جائے پاکستان میں؟ دیکھیں، اگر آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اگلے مالی سال کے دوران 12 سے 15% کی انفلیشن کی توقع کر رہے ہیں، تو اس کے نتیجے میں جو منتھلی انفلیشن ہے وہ امید یہ ہے کہ سنگل ڈیجٹ کے اندر آ جائے گی. لیکن اس کے لیے میں نے آپ سے عرض کی پہلے بھی کہ ہمیں ایک نئے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا پڑے گا. اور اس کی پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ فائنانس منسٹر اور ان کی ٹیم جب واشنگٹن میں تھی تو انہوں نے انیشلی آئی ایم ایف کی ایم ڈی سے اور باقی لوگوں سے اس پروگرام کے بارے میں بات چیت کی تھی، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ مڈ مئی تک آئی ایم ایف کی ٹیم، ابھی ڈیٹ اس کی اسکیجول تو فکس نہیں ہوا،
لیکن وہ اسلام آباد پہنچ جائیں گے اور بجٹ سے پہلے 2 ویک تک وہ یہاں پہ ایک نئے پروگرام کے جو میجر کنٹورز اور سیلیٹ فیچرز ہیں اور جو پروگرام کا ڈیزائن ہے اس کے بارے میں بات چیت کریں گے. اسی پروگرام کے ایگریمنٹ کے نتیجے میں توقع یہ ہے کہ حکومت اگلا بجٹ پیش کرے گی 22 سال کا, اور اس کی اپروول کے بعد آئی ایم ایف کا بورڈ, اگر سٹاف لیول ایگریمنٹ ہمارا ان کے ساتھ ہو گیا تو سٹاف لیول ایگریمنٹ کے بعد وہ بجٹ کی اپروول کے بعد ایک نیا آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے وہ پاکستان کو دیں گے. تو یہ میں پہلے آپ سے عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کو ایک سرٹینٹی کی, ایک یقینی کی صورتحال کی ضرورت ہے, اور یہ جو آپ نے پازیٹیو انڈیکیٹرز گنوائے ہیں رانا صاحب, ان پازیٹیو انڈیکیٹرز کو ایک تو ہمیں سسٹین کرنے کی اور زیادہ عرصے تک تسلسل کے ساتھ چلانے کی ضرورت ہے. اور وہ کب ہوگا؟ جب پولیٹیکل لیول پہ پاکستان میں جو انسرٹینٹی ہے, جو غیر یقینی کی صورتحال ہے, یہ کم ہوگی اور اس کے نتیجے میں اکانومی کا جو پہیہ ہے وہ چلے گا تو سب کو فائدہ ہے. یہ ابھی بات کر رہے تھے میرے دوست جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بات کر رہے تھے کنسٹرکشن سیکٹر کی, وہ بات کر رہے تھے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی. تو بنیادی طور پر یہ سیکٹرز بھی بنیادی طور پر چلیں گے تو اس کے نتیجے میں جو مینوفیکچرنگ کی چیزیں ہیں, مثلا جس میں سیمنٹ ہے, جس میں لائٹ انڈسٹری ہے پوری کنسٹرکشن سیکٹر کی, اس کے اندر بھی آپ کو گروتھ نظر آئے گی. ابھی جو بری صورتحال جس کا یہ حوالہ دے رہے تھے, اور یہ بائنگ پاور جو ہے اور پرچیزنگ پاور کم کرنے کی یا ایروڈ ہونے کی بات کر رہے تھے, یہ بیسیکلی ٹھیک کہہ رہے تھے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب گروتھ نیگیٹو ہو تو اس کے نتیجے میں تو پرچیزنگ پاور ہی ختم ہوتی ہے. اب گروتھ جو ہے وہ پازیٹیو ٹریجیکٹری کے اندر اور پازیٹیو اس کے اندر داخل ہو رہی ہے. ابھی بھی یہ پاپولیشن گروتھ سے کم ہے. پاکستان کی پاپولیشن گروتھ ہے 2.6%, ہماری اس سال کی گروتھ کی پروجیکشن ہے 2%. یہ ابھی بھی اس سے کم ہے, لیکن ہم نیگیٹو سے پازیٹیو میں آ گئے ہیں, اور پازیٹیو سے اب جو ہے وہ ہم نے ہائر 5 to 6% گروتھ کی طرف سفر کرنا ہے. مہتاب حیدر صاحب, میں آپ سے یہی سوال پوچھنے والا تھا کہ جس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ مڈ مئی تک آئی ایم ایف کا وفد نئے پروگرام کے نیگوسیشن کے لیے پاکستان پہنچ جائے گا شاید, تو اب جو نیا پروگرام ہے اس کے اوپر تھوڑا سا آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں, پاکستان کے عوام کو بتائیں کہ کیونکہ کچھ خدشات بھی پائے جاتے ہیں یہ نئے پروگرام کے حوالے سے, کیا حکومت کو کچھ سخت شرائط کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور اس کے نتیجے میں عوام کو سخت فیصلوں کا سامنا ہو سکتا ہے اس پروگرام میں؟ دیکھیں, بنیادی طور پر پاکستان جو ریکویسٹ کر رہا ہے آئی ایم ایف سے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایکسٹینڈیڈ فنڈ فیسلٹی کا 6 to 8 بلین ڈالرز کا پیکج جو ہے وہ پاکستان کو دیا جائے. ایکسٹینڈیڈ فنڈ فیسلٹی میں جو پاکستان کا کوٹا ہے وہ تقریباً 6 بلین ڈالر کے لگ بھگ ہے. اس کے اوپر اب نیگوسیشن کے اندر یہ طے کرنا ہے, چونکہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کی ایگومنٹیشن کی جائے, اور ایگومنٹیشن کی جائے کلائمیٹ فائنانس کی. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان اس ٹائم ان ممالک کی فہرست میں شامل ہے کہ جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے سب سے زیادہ متاثر ہیں. حالانکہ جو کلائمیٹ کو خراب کرنے والی چیزیں ہیں اس میں ہماری کنٹریبیوشن نہیں ہے, یہ بہت کم ہے, لیکن اس کے باوجود پاکستان بہت افیکٹڈ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کے سائز کو پروگرام کے بڑھایا جائے تھرو کلائمیٹ فائنانس. تو اب یہ ڈیزائن اور جو سائز آف دا پروگرام ہے یہ آئندہ آنے والے جو مذاکرات ہیں ان کے اندر طے ہوں گے. اب کون سا یہ کی طرف سے کنڈیشنز ہوں گی, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان کی طرف سے کنڈیشنز نہ ہو. جب لینڈر آف لاسٹ ریزلٹ آئے گا جی تو وہ جو قرضہ دیتا ہے وہ یہ بھی پھر آپ سے کہے گا کہ بھائی جان آپ یہ چیزیں کریں تاکہ آپ قرضہ واپس کرنے کے قابل ہوں. تو آئی ایم ایف کی پرسکرپشن وہی ہے کہ ٹائٹ فسکل اور ٹائٹ مانیٹری پالیسی. ٹائٹ فسکل میں یہ ہے کہ آپ کو 2 کام کرنے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اپنے ٹیکس کو بڑھانا ہے, اور دوسرا کام یہ ہے کہ اپنے جو ایکسپینڈیچرز ہیں, جو اخراجات ہیں, ان کو کم کرنا ہے. تو ان 2 چیزوں کو سامنے رکھ کر اور پھر ٹائٹ مانیٹری پالیسی کے ذریعے وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ڈیمانڈ اور کی سائڈ ہے اس کو سپریس کریں. تو یہ سپریشن کے نتیجے میں جب اکانومی اسٹیبلائز ہو جائے گی, اور اگلے سال سے امید ہے کہ اب اسٹیبلائزیشن کے موڈ سے, لیکن یہاں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے, سال تو سخت ہوگا.
مہتاب صاحب یہاں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریس کرنا کیا گروتھ کو مینٹین رکھے بغیر گروتھ کو بڑھائے بغیر اکانومی ٹھیک ہو سکتی ہے سٹیبل ہو سکتی ہے استحکام آ سکتا ہے پاکستان میں؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں رانا صاحب. بنیادی طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف جو دوا تجویز کرتا ہے مریض جو ہے وہ آئی سی یو کے اندر ہے, تو آئی سی یو کے اندر پہلے ڈاکٹر کی خواہش یہ ہے کہ ہم اس کو سٹیبلائز کریں. سٹیبلائز کرنے کے بعد ہی وہ اس قابل ہوگا کہ اس کی جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو جو ہے وہ ٹھیک کیا جائے. تو پہلے اس کے اندر یہی ہوگا کہ وہ اس کو سٹیبلائزیشن کی طرف لے کر جائیں, اور سٹیبلائزیشن کے بعد ہی گروتھ کا بات آئے گا. آپ دیکھیں نا کہ ابھی جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہم نے کیا تو نیگیٹو گروتھ سے ہم پازیٹو گروتھ میں آئے, لیکن میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ گروتھ سفیشینٹ نہیں ہے. اس کے نتیجے میں ہوگا کیا کہ اگلے سال 2 سے ہم 4% کی طرف جائیں گے. 4 سے جو ہے وہ جب تک پاکستان 6 to 7% کی گروتھ کی طرف نہیں جاتا تب تک بنیادی طور پہ جو ہم کتنی جاب کی مواقع پیدا کرنا چاہتے ہیں یا غربت میں کمی چاہتے ہیں وہ نہیں ہو سکے. تو یہی چیلنج ہے کہ ہم گروتھ کی طرف تو جائیں لیکن اس گروتھ کو سسٹینیبل کریں, اس گروتھ کو پائیدار کریں. یہ نہ ہو کہ 2 سال کے لیے گروتھ ہو پھر اگلے 2 سال کے لیے کرائسس آ جائے. جی مہتاب صاحب بالکل یہ بھی ایک ایشو ہے کہ گروتھ ہمیں ایک ایسی گروتھ چاہیے جو کہ مینٹینیبل ہو سسٹینیبل ہو. مجھے یہاں پر لینا ہے بریک, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بلا شبہ رواں مالی سال کے دوران معاشی اشاریے بہتر ہوئے ہیں, جیسا کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پچھلے کوئی 6 مہینے سے پازیٹیو آ رہا ہے, اور مجموعی طور پر بھی پچھلے مالی سال کے مقابلے میں کافی حد تک کمی آئی ہے. اس میں بڑی نمایاں کمی آئی ہے, تجارتی خسارے میں بھی نمایاں کمی آئی ہے, اور سمندر پار پاکستانیوں کی ترسیلات ضرب بھی خاطر خواہ تک بڑھ رہی ہیں. مگر اہم سوال ہے معاشی شرح نمو کا, جی ڈی پی گروتھ کا, کیونکہ موجودہ حکومتی جماعتیں پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی اتحادی جماعتیں جب الیکشن ہوا تو الیکشن میں عوام سے کچھ وعدے کر کے آئے ہیں, ڈیلیور کرنے کے, ان کے مسائل حل کرنے کے, غربت کے خاتمے, بے روزگاری کے خاتمے کے, مہنگائی کو نیچے لانے کے, جو کہ مہنگائی نیچے آ رہی ہے لیکن باقی بہت بڑے بڑے ایشو موجود ہیں, اور جو کہ اکانومسٹ جس طرح سید مہتاب حیدر کہہ رہے تھے کہ اکانومسٹ کی نظر میں جب تک گروتھ 6 سے 7% نہیں ہوگی تو عوام کو روزگار کے مواقع, زیادہ سے زیادہ مواقع نہیں دیے جا سکتے اور باقی مسائل حل نہیں ہو سکتے. انجینئر صاحب, آپ کاروباری طبقے سے تعلق رکھتے ہیں کیونکہ آپ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں, تو یہ جو معاشی شرح نمو کا مسئلہ ہے جو کہ ابھی 2 سے 4% اگلے سال کے لیے بھی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے, کیونکہ پاکستان ایک نئے آئی ایم ایف پروگرام میں جا رہا ہے, اور آئی ایم ایف پروگرام میں جب کوئی بھی ملک ہوتا ہے تو گروتھ سلو ڈاؤن ہوتی ہے تھوڑی. تو دوسری طرف عوام کے مسائل ہیں, عوام سے کیے ہوئے وعدے ہیں سیاسی جماعتوں کے, تو وہ مسائل کیسے حل ہو سکتے ہیں؟ آپ گروتھ کو کہاں پر دیکھتے ہیں؟ ابرار بھائی, ایسے ہے کہ جو ہم شرح نمو جس کی آپ نے ڈسکس کیا کہ ہمیں جی ڈی پی ہماری بڑھنی چاہیے, اور جیسے جب تک کہ یہ 6 سے 7 پہ نہیں جاتی تو تب تک ہمارا فائنینشیل جو پوزیشن ہے نا وہ بہتر نہیں ہوتی, اور لوگوں کی بھی نہیں بہتر ہوتی. لیکن میں یہ یہاں کہوں گا کہ ہم جو 6 سے 8 ارب کے ڈالر کے جو آئی ایم ایف کے پیکج کی طرف جا رہے ہیں اور حکومت اس کے لیے نیگوسیشن کرنے جا رہی ہے, تو میں جو پچھلے دنوں جو ہمارا سعودی عرب کے کچھ لوگ ہمارے پاس آئے اور پھر ہمارے وزیر اعظم ادھر گئے اور ان کی نیگوسیشنز ہوئیں, اور انہوں نے کہا کہ 5 ارب ڈالر کا جو ہمارا الحمدللہ وہ سعودی عرب یہاں انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. تو میری یہ گورنمنٹ سے یہی ایک ریکویسٹ ہوگی کہ آپ کوشش کریں کہ آئی ایم ایف پہ پیکج کے جانے سے پہلے ہم یہ جو 5 سے 8 یعنی 5 ارب ڈالر کی جو سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہے نا, اس کو ہم تھوڑا سا میچور کر لیں.
تاکہ وہ ایک ہماری گورنمنٹ کے اوپر جو ایک پریشر ہوگا نا کہ وہ جس وقت نیگوسیشن میں جائے گا وہ ایٹ لیسٹ ہمارا کچھ ایک ایکسٹرنل اکاؤنٹ کا پریشر ہوتا ہے جی وہ ایک ہمارا ریلیز ہوگا, ٹھیک ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے, میں بھی نیکسٹ ویک ان کے لوگ آ رہے ہیں, مجھے جو تھوڑا سا انفارمیشن ملی ہے جی تو کیونکہ وہ کچھ میٹنگز بھی ہیں اور ان کے جو بزنس مین ہیں وہ آنے شروع ہو بھی گئے ہیں کچھ کسی لیول پہ نا. تو اگر یہ ہم کچھ پروجیکٹس جو کہ جس میں یہ انویسٹمنٹ جو سعودی عرب نے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا ہے تو اگر وہ ہو جاتی ہے جو بھی جس بھی پروجیکٹ میں اگر میچور ہو جاتے ہیں تو ہماری گورنمنٹ پھر اس پوزیشن میں ہوگی کہ جب وہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشن میں جائے گی تو وہ ایک ڈیفرنٹ طریقے سے جائے گی کہ ایٹ لیسٹ انہیں اپنے پیچھے نظر آ رہا ہوگا کہ یس ہمارے پیچھے بھی کوئی کھڑا ہے. لیکن اگر اللہ نہ کرے کہ یہ اس وقت تک میچور نہیں ہوتی تو پھر گورنمنٹ پہ ایک ڈیفرنٹ پریشر ہوگا. تو میری تو یہ گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ ہے اور اپنے بزنس مین جو کہ اس میں انوالو ہو رہے ہیں ان کے ساتھ ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اس کو جلد سے جلد ان پروجیکٹس کو میچور کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہمارے جو اکانومی کا ہے نا وہ پہیا چلے. اور گورنمنٹ سے بھی یہی ریکویسٹ ہوگی کہ اپنے جو لوکل انویسٹر ہے اس کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں اور اس کے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں تاکہ یہ ہم پہ جو ایک اوور آل نظر آ رہا ہے کہ یار وی آر آل اکانومیز انڈر پریشر, ہم اس پریشر سے ریلیز ہوں. ہمارا جو بزنس مین ہے وہ اور ہمارا جیسے آپ نے کہا کہ لوگوں کی بائنگ پاور انشاءاللہ بڑھے گی. اس ظاہر ہے یہ تو ایک نیچرل فینومینا ہے کہ جب آپ کی ملک کی گروتھ بڑھتی ہے تو اس کے ساتھ لوگوں کی بائنگ پاور بھی بڑھتی ہے. تو پچھلے دنوں جو ہمارا انڈر پریشر تھا چل ابھی ہم گورنمنٹ کی کچھ پالیسیز کی وجہ سے ان سے نکل رہے ہیں ہم اس پریشر سے اور ہمارا بزنس مین بھی نکل رہا ہے. لیکن اس کو صحیح سمت میں اور صحیح جگہ لانے کے لیے میری پھر بھی یہی ریکویسٹ ہوگی کہ اپنے لوکل انویسٹر کو بھی آسانیاں پیدا کریں ان کے لیے, ان کو بھی ٹیکس میں ریلیکسیشن دیں تاکہ ان کا خاص طور پہ میں وہ پھر آپ کہیں گے کہ میں ریئل اسٹیٹ کا ریئل اسٹیٹ بلا شبہ بڑا اہم شعبہ ہے اور اس کا میں تھوڑا سا ذکر اس لیے کروں کنسٹرکشن کا شعبہ جب چلتا ہے نا تو بہت سارا روزگار پیدا ہوتا ہے. میں یہ گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی نمبر آف انسٹیڈ آف کہ آپ ٹیکس بڑھا کے لگا دیں اس سے بہتر ہے کہ آپ ٹیکس کم کر دیں تاکہ آپ کی نمبر آف ٹرانزیکشن بڑھے اور آپ کا ٹیکس اکٹھا ہو. آپ نے جو ٹارگٹ رکھنا ہے نا کہ مجھے اتنا ٹیکس چاہیے وہ آپ کو لوگ دے دیں گے, وہ الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن جب ہم ایک ہی بندے سے سارا جو کہ وہ ہمارا جو جتنا بھی ابھی جو ٹیکس نیٹ میں لوگ ہیں ہم انہی سے سارا کچھ جب چھیننا چاہتے ہیں تو وہ پھر پرابلم آتا ہے. میری اب یہ بھی ریکویسٹ ہوگی کہ ہم جیسے کہ ہمیں آئی ایم ایف کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں خود ہی اپنے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانا چاہیے. ہمیں خود ہی بلکہ ہمیں عام لوگوں کو بھی والنٹرلی ٹیکس نیٹ میں آنا چاہیے کہ نہیں یار اس وقت ہمارے ملک پہ تھوڑا سا پریشر ہے تو ہم ٹیکس میں دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میری گورنمنٹ اور دوسرے لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ ہوگی کہ اپنے جو اخراجات ہیں ہمیں آئی ایم ایف کیوں کہے کہ ہم اپنے اخراجات کم کریں, ہمیں خود ہی اپنے اخراجات کم کرنے چاہیے جی, اور ہمیں اپنے اداروں کی گڈ گورننس کرنی چاہیے. ریاض ماہر صاحب, جس طرح آپ کہہ رہے تھے بلا شبہ کنسٹرکشن کا اور ریئل اسٹیٹ کا جو شعبہ ہے وہ بہت اہم ہے, جس سے نہ صرف لائٹ انڈسٹری چلتی ہے بلکہ بڑے پیمانے پر روزگار بھی پیدا ہوتا ہے اور ایک اکنامک سرگرمی جو ہے نا اقتصادی سرگرمیاں تیز ہوتی ہیں. لیکن یہاں پر ایک اور بھی مسئلہ ہے جس طرح کہ انجینئر صاحب نے کہا ہے. اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کے شعبے میں کیپٹل زیادہ انوالو ہے اور جو ٹیکس ریونیو کا ٹارگٹ ہے وہ بھی پورا نہیں ہوتا, بلکہ جو کنٹریبیوشن ہے ریئل اسٹیٹ کے شعبے کا وہ بہت پور ہے. تو کم از کم یہ تو ضرور ہونا چاہیے حکومت اس معاملے میں تو حق جانب ہے کہ جتنا بڑا کیپٹل انوالو ہے, اب سٹاک ایکسچینج میں جو کیپٹل جانا چاہیے وہ بھی ریئل اسٹیٹ میں جاتا ہے, جو انویسٹمنٹ باہر سے آنی چاہیے پروڈکشن کے شعبے میں, بزنس کے شعبے میں, سروسز سیکٹر میں, وہ بھی ریئل اسٹیٹ میں جاتی ہے. تو پھر ٹیکس تو وصول ہونا چاہیے. رانا صاحب ایک چیز بتاؤں میں آپ کو, دیکھیں جو معاشی گروتھ ہوتی ہے نا اب دنیا میں آپ دیکھ لیں وہاں پہ ٹیکس کم کرتے ہیں. یوٹیلٹی آپ چائنا میں دیکھ لیں, ایون بنگلہ دیش دیکھ لیں, ایک آپ جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں ہندوستان میں دیکھیں ان میں یوٹیلٹی کاسٹ بہت کم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ہماری کوئی انڈسٹریل ہے, کوئی چیز بھی بناتا ہے, اس کو مین چیز اس کی ایکسپورٹ ہے, لیکن وہ ان کو ایکسپورٹ بارے میں نہیں پڑتی, اس لیے ہماری جو تھوڑی معیشت جو ہے نا وہ رکی ہوئی ہے. باقی ابھی دیکھیں جیسے ہمارا گروپ ہے, J7 گروپ ہے, اسلام آباد کا بگیسٹ گروپ ہے,
5 स्टार होटल बना रहा है। इस वक्त गवर्नमेंट अगर हमें सपोर्ट करे तो आप देखें हमारे बड़े ब्रांड आए हुए हैं, आप रेडसन ब्लू आया हुआ है, रेडसन आया हुआ है, रोताना आया हुआ है, ये सारी इन्वेस्टमेंट आ रही है ना यहाँ पे, ये पॉजिटिव साइन है ना सर। इन्वेस्टर आ रहा है, बाहर से आ रहा है पाकिस्तान लेकिन अभी तक हमें गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं है। अगर गवर्नमेंट सपोर्ट इसमें साथ हो जाए तो एक जितने भी हमारे इन्वेस्टर हैं, जितने हमारे बिल्डर्स हैं, उनका एक दिल बड़ा हो जाएगा ना, तो उससे ग्रोथ बढ़ती है। आप देखें ना, जब ये अभी भाई ने तजिया उसने भी कहा, इंजीनियर साहब ने ये बात कही कि जब तक ये आपकी बात सही है कि स्टॉक एक्सचेंज सर, ये जब प्रोजेक्ट हमारे फैक्ट्रियाँ या ये हमारे जो अपार्टमेंट या ये प्लाजे या ये जो होटल चलेंगे तो स्टॉक मार्केट में ऑटोमेटिक वहाँ पे इन्वेस्टमेंट चली जाएगी ना वहाँ पे। इंजीनियर साहब, जी जी, ये तो मुआशी इशारे बेहतर हुए हैं जो कि हम मुसलसल जिक्र कर रहे हैं, महंगाई भी नीचे आई है, लेकिन असल मसला तो है वो तो है पाकिस्तान जिस तरह कर्जों के जाल में जकड़ा गया। कुछ बैरूनी ताकतों का भी कुछ हो सकता है, कुछ हमारे अपने भी गलतियां हो सकती हैं, माजी में जो हुकूमतें आती रहीं, जो हुक्मरान आते रहे। ये जो इशू है कर्जों से के जाल से कैसे निकला जाए, इसका क्या हल हो सकता है? अभी मतलब जितनी इनकम होती है वफाकी हुकूमत को, उससे तकरीबन थोड़ा बहुत ज़्यादा उससे हमें कर्जों और उन पर सूद की वापसी में खर्च करना पड़ता है। इस विशेष सर्कल से निकलने का हल क्या है? देखिए, हमारा सबसे बड़ा जो हमारा ड्रॉबैक है वो हमारे आईपीपीज थे जो कि लगे, और उन्होंने हमें एक ऐसे शिकंजे में जकड़ लिया है कि हम उससे निकल नहीं पा रहे, और हमारा जो मेन डेट है वो आईपीपीज के लिए ही होता है। जी, सर्कुलर डेट भी है जी। लेकिन देखें, एक तो मैं आपसे मैं अपनी सजेशन दूंगा कि हम किस तरह आगे जा सकते हैं। जी, ठीक है, तो आप मुझे सुन लें, इंशाल्लाह कोई मैं बेहतरीन कोई दूंगा। बिल्कुल। एक तो सबसे पहले तो हमें उनसे नेगोशिएट करना चाहिए कि उनकी जो टर्म एंड कंडीशन है उनके साथ नेगोशिएशन हो सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है। बहुत सारी टर्म एंड कंडीशन ऐसी हैं जो कि नेगोशिएट होके वो बेहतर आवाम के हक में थोड़ी हो सकती हैं या हमारी पाकिस्तानी कौम के हक में हो सकती हैं। एक तो हम उनसे नेगोशिएशन करें। सेकंड, अगर हमें आज आईएमएफ कह रहा है कि आप अपने ओवरहेड्स कम करें, यानी अपनी गवर्नमेंट के खर्चे कम करें, तो इसमें हमें आईएमएफ को कहने की ज़रूरत नहीं थी, ये हमें खुद ही करना चाहिए था। अगर आज हमें आईएमएफ कह रहा है कि आप बिजली चोरी रोकें, तो इसमें आईएमएफ को हमें नहीं कहना चाहिए था। ये हमारा अपना फ़र्ज़ था कि हम अपनी जो लूप होल्स हैं या अपने ऐसे हैं जहां हमारा पैसा ज़ाया हो रहा है, जैसे बिजली चोरी, इस पे हमें खुद काम करना है। सेकंड, अगर आज हमें आईएमएफ कह रहा है कि जी आप अपने जो टैक्सेस हैं आपकी उनकी चोरी रोकें, ज़ाहिर है हमारे टैक्स, ये नहीं है कि बहुत कौम तो टैक्स देती है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लूप होल्स हैं कि बहुत सारे टैक्स नहीं भी देते। और फिर सेकंड, मैं आज एक यहाँ आपके प्लेटफॉर्म से एक बात कहना चाहूँगा कि जितने लोगों ने जिस दौर में भी कर्जे लिए और उन्होंने माफ़ करवाए, कर्जे माफ़ नहीं होने चाहिए, ठीक है, मैं ये कहूँगा कि हमारी गवर्नमेंट को ये चाहिए कि उनसे वो जो माफ़ हुए कर्जे हैं वो उनसे वापस लें। जी मेहताब साहब, हम जिक्र कर रहे थे कर्जों के जाल के, बाकी मुआशी इशारे तो बेहतर होते जा रहे हैं, महंगाई भी नीचे आई है, लेकिन ये जो मुल्क को माजी में कर्जों के जाल में जकड़ा गया है, इस जाल से पाकिस्तान को कैसे बाहर निकाला जा सकता है? जी देखिए, वैसा बुनियादी तौर पे जब हम अपने मसाइल के अंदर रह के इस चीजों को नहीं चलाते तो उसके लिए भी हमें कर्जे लेने पड़ते हैं। अगर हम कर्जों से जान छुड़ाना चाहते हैं, इसका एक ही हल है कि हम अपने आमदन में इजाफा करें, अपने अखराजात में कमी करें। और आमदन में इजाफे का तरीका ये है कि पाकिस्तान में जो मौजूदा लोग टैक्स नेट के अंदर है, सिर्फ उन्हीं से जो है वो टैक्स नेट से पैसे न लेते रहे, उनके टैक्स नेट को ब्रॉडन करने की कोशिश करें और उन सेक्टर से टैक्स लेने की कोशिश करें जो टैक्स नेट के अंदर मौजूद नहीं है। और जहां पे अखराजात में कोई लाई जा सकती है, अखराजात को कम। ये तो बुनियादी तौर पे ये मसला है, जब तक ये ठीक नहीं होगा तब तक कर्जों का बोझ कम नहीं हो सकता। दूसरा, जो हम बैरूनी कर्जे लेते हैं, जो डॉलर में कर्जे लेते हैं, उसका तरीका यही है कि हम अपनी इंपोर्ट्स को कम करें और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएं। अब एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए डिटेल में जाना पड़ेगा। एक्सपोर्ट्स बातों से नहीं बढ़ेगी,
एक्सपोर्टेबल सरप्लस जनरेट करना पड़ेगा, जी। बिजली और गैस की जो फराहमी है उसको कम कीमत पर देनी पड़ेगी इंडस्ट्री को, और इसके साथ साथ जो टैक्स का निज़ाम है उसमें आसानी फराहम करनी पड़ेगी, और पूरे के पूरे मुल्क को ये तय करना पड़ेगा जी कि हम एक्सपोर्टर्स के लिए हर तरह की सहूलतें फराहम करेंगे। इससे ऊपर सबसे इम्पोर्टेंट चीज 18th अमेंडमेंट के बाद जो चीजें सूबों को डिवॉल्व कर दी गई हैं और वो मिनिस्ट्रीज अभी तक कायम है और वो डिपार्टमेंट अभी तक कायम है, तो उनको डिवॉल्व करे और टेंडर जो है जो फेडरली फंडेड प्रोजेक्ट भी सूबों के अंदर जहाँ कर रहे हैं वो भी खत्म करने पड़ेंगे। तो ये मेजर किस्म की इस्लाहात होंगी तो ये जो कर्जों की बढ़ोतरी है इसमें कमी बात। जी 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 मेहताब साहब, आप टैक्स की बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान में टैक्स टू जीडीपी रेशो जो है वो काफ़ी कम है, 8.5-9% पर है, तवील अरसे से यहाँ पर रुका हुआ है। हुकूमत ने एफबीआर में इस्लाहात का एक प्रोसेस भी शुरू किया है, आप जानते हैं इस बारे में, एक बड़ा मेजर ओवरहाल की जा रही है। तो अब टैक्स टू जीडीपी रेशो जब तक नहीं बढ़ेगा तो मालियाती खसारे का पाकिस्तान को सामना करना पड़ेगा। इसका क्या हाल है और कैसे टैक्स टू जीडीपी रेशो 15% पर कम अज कम लाया जा सकता है? देखिए, बुनियादी तौर पे आजकल एक पर जो है वो काम जारी है, वो एफबीआर की डिजिटाइजेशन, ये एंड टू एंड पे वो इसको जो है वो डिजिटाइज किया जाए। उसपे जो एफबीआर सबसे बड़ा चैलेंज फेस कर रहा है वो यही है कि डेटा तो आपके पास है, डेटा गैदरिंग आप कर रहे हैं, डेटा कलेक्शन भी है जी, तो डेटा कलेक्शन को कन्वर्ट करना है टैक्स डेवलपमेंट, इसके लिए लॉज और प्रोसीजर्स को ठीक करना पड़ेगा और इसके साथ साथ टैक्स नेट पे लाना पड़ेगा। तो तमाम सेक्टर्स को जो कि टैक्स जीडीपी के अंदर जिनकी कंट्रीब्यूशन है उससे मैं आपको सामने रख देता हूँ। सॉइल टेक्सटिंग पे एग्रीकल्चर सेक्टर को भी टैक्स नेट पे लाना पड़ेगा, सर्विसेज को भी पूरी तरह से लाना पड़ेगा, और ये रियल स्टेट है इसको टैक्स नेट पे है लेकिन उतना टैक्स नहीं लिया जा रहा जितनी नजर तो ये तो लूप होल को प्लग करना पड़ेगा, तभी जो है वो टैक्स का निजाम बेहतर होगा। और इसके साथ साथ एफबीआर में मेरिट को करना पड़ेगा। अगर आप पसंद की बुनियाद पर तब्दीलियां करेंगे तो फिर इसके पीछे भी बेहतरी नहीं आ सकती। जी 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 मेहताब साहब, इंजीनियर साहब, टैक्स टू जीडीपी एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान की हुकूमत के लिए और खित्ते में सबसे लोएस्ट हम हैं। क्या ऐसा किया जाए? कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं जहां से टैक्स नहीं आ रहा या कैपेसिटी से कम आ रहा है, उनको कैसे टैक्स देने पर आमादा किया जा सकता है? देखें, एक तो हमारे ट्रेडर्स जो हैं उनको मैं ये कहता हूं कि आप कम से कम उन पे इनिशियली थोड़ा सा टैक्स लगा के उनको टैक्स नेट में तो ले आएं। हम चाहते हैं, हमारी गवर्नमेंट और ये चाहती है कि हम पहली दफ़ा ही बंदे टैक्स नेट में क्यों नहीं आते, पहले तो हमें इस पे तहकीक करनी है ना। देखें क्यों नहीं आते, क्योंकि जो बंदा टैक्स नेट में आ जाता है, जैसे अभी महताब साहब फरमा रहे थे कि सारा कुछ तो फिर उन्हीं से निकालना शुरू कर देते हैं ना, आप उन्हीं का तेल निकालते हैं दूसरे लफ्ज़ों में। तो ये है कि आप बजाय इसके कि जो आपके टैक्स नेट में आ गए हैं उनको कम से कम आप सहूलियात दें कुछ। उनको ये है कि ओके, इफ़ यू आर एक्टिव टैक्स पेयर और आप एक मुल्क की इकोनॉमी के में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो दे शुड हैव सम प्रिविलेजेस इन एयरपोर्ट्स। उनको एयरपोर्ट्स पे प्रिविलेज दें कि यार नहीं, ये बंदा आएगा, इसको रिस्पेक्ट दी जाएगी। यहाँ तो उनको कम से कम थाने में वो बंदा जाए, उसको वहाँ रिस्पेक्ट दें। आप और तो कुछ नहीं दे सकते जी, कम से कम रिस्पेक्ट तो दे सकते हैं ना। जब आप ये करेंगे तो आप ये मानेंगे कि हमारा टैक्स नेट बढ़ेगा। और टैक्स नेट मेरा यही है कि आप नॉन फाइलर का जो एक हमारे मुल्क में एक कॉन्सेप्ट है ना, इसको तो बिल्कुल फिनिश कर दें, ख़त्म कर दें। कोई बंदा कोई प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता, कोई बंदा एक मोटरसाइकिल तक, साइकिल तक नहीं खरीद सकता जब तक वो टैक्स नेट में शामिल नहीं होता जी। ठीक है, हम यहाँ क्या है, हमने रखा हुआ ओके यार, आप 2% ज़्यादा दे के, 4% ज़्यादा दे के आप अपनी गाड़ी भी रजिस्टर्ड करवा लो, आप अपना घर भी ले लो, आप अपना प्लॉट भी ले लो। फिर इसका तो मतलब है कि आप लोगों को टैक्स नेट में लाना खुद ही नहीं चाह रहे, कि आपने उनको एक, जैसे उन्होंने कहा, आपने एक लूप होल दे दिया ना कि जी आप इस तरह करके अपना काम चला सकते हैं। तो फिर हमारा मुआशरा तो वो काम चलाने में और जुगाड़ में तो आपको पता है सबसे आगे ही है। तो सबसे बड़ी बात जो हमेशा मैं कहता हूँ, राइट पर्सन फॉर राइट जॉब के फार्मूले पे चले जाएं।
आपका मुल्क। रियाज माहिर साहब, टैक्स टू जीडीपी रेशो पाकिस्तान में 8.5 से 9% है और कई सालों से ये चला आ रहा है। हर हुकूमत ने कोशिश की है, दावे भी किए हैं, हम 12% पर ले जाएंगे, 15-16% पर ले जाएंगे। आलमी मालियाती इदारे और इकोनॉमिस्टों की ये मुतफिका राय है कि कम अज कम 15% पर होना चाहिए, कि उस राना साहब क्या करें? सर आसान है, बिल्कुल ही मिसमैनेजमेंट ख़त्म की जाए। आप देखें हमारा टूल प्लाजा पे डेली आप देखें एक टूल पे कितना टैक्स जमा होता है, वो कहाँ जाता है? नहीं, वो तो टैक्स नहीं, वो तो टूल आप- चार्जेस नहीं, अलग बात है। नहीं, कि बात है मेरी पूरी इनकम बात सुने। टैक्स की। नहीं, मेरी पूरी बात सुने ना सर। अब हम कितना टैक्स ले रहे हैं, फिर आप अपनी तरफ आप लें, आप कोई चीज़ भी परचेज करते हैं उसे 10 किस्म के आप टैक्स देते हैं। जी। घर में आप लाइट इस्तेमाल करते हैं 10 किस्म का टैक्स तो देते हैं। वही तो हमारे साहब, एक मिनट मुझे, ये तो यही तो मसला है। जो कमा नहीं रहा है उससे टैक्स लिया जा रहा है, जो कमा रहे हैं वो या मैं तो वही- टैक्स नहीं सर, दे रहे मैं- या सर, मैं वो कम टैक्स दे पूरी रहे बात हैं। सुने ना मेरी। देखे ना, अभी कोई भी एक फैक्ट्री वाला है, जैसे फर्ज कोई बिल्डर है, वो 10 चीज़ें मंगवाता है, 10 चीज़ों पे पता नहीं 2-2, 3-3 मरतबा वो टैक्स देता है। हमारे यहाँ टैक्स हमारा बहुत दे रही है, लेकिन मैनेजमेंट की वजह से नज़र नहीं आ रहा, वो बीच में पता नहीं कहाँ चला जाता है। जितना टैक्स हमारे, आप पूरे मुल्कों की आप हिस्ट्री निकाल के देख लें, जितनी पाकिस्तानी अवाम टैक्स देती है, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो मजदूर हो, ठीक है ना, चाहे वो गवर्नमेंट सर्वेंट हो, आप हर किस्म को टैक्स जा रहे हैं। लेकिन हमारे वही में जब मिसमैनेजमेंट जब तक ख़त्म नहीं होगी तो सिर्फ हमारी बातें होंगी, तजिए होंगे, हम चले जाएंगे। वही है ना, डिसीजन लें बस। बाबा ये कहाँ गया पैसा, हमारे पास इतना पैसा आया, डिसीजन गया लेना कहाँ? चाहिए। इंजीनियर अजहरुल इस्लाम साहब, अभी एक बहुत बड़ा मौका था पाकिस्तान के सरमायाकार के लिए, इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए, कि जिस तरीके से कोशिश की गई कि इंपोर्ट्स को कर्टेल किया जाए किसी भी उसमें, तो वो जो यहाँ पर रॉ मटेरियल बना सकते थे, क्यों फ़ायदा नहीं उठाता पाकिस्तान का सरमायादार? अच्छा, इसमें ये हुआ कि हमारी जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ है ना, इसमें ये सबसे बड़ी रुकावट है, क्योंकि हम किसी भी सेक्टर की पॉलिसीज़ ना जल्दी बना सकते हैं। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारा ये है कि जब हम पॉलिसी बनाते हैं तो हम जो उस सेक्टर के स्टेक होल्डर हैं ना, उनको ऑन बोर्ड नहीं लेते। लेना चाहिए, क्योंकि देखें, आप किसी भी सेक्टर के स्टेक होल्डर को ऑन बोर्ड लिए बगैर जब पॉलिसीज़ बनाएंगे ना, तो वो आपकी इंडस्ट्री ख़त्म ही होगी, चलेगी नहीं जी तो इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपकी जो सोलर की पॉलिसीज़ हैं जी। हमारे लोग जो यहाँ सोलर बना रहे थे, उन्होंने बनानी शुरू की, फैक्ट्रीज लगाई, लेकिन क्या हुआ, जो ही पॉलिसीज़ चेंज हुई, उन बेचारों को आप उनकी पॉलिसीज़ की वजह से यहाँ हम अपनी वो सोलर इंडस्ट्री डेवलप ही नहीं कर सके, जी जो कि हम डेवलप की जा सकती थी। मेरे दोस्त हैं जो सोलर वो बनाते थे, अब उन्होंने यहाँ बनाना बंद कर दिया। क्यों? कि आपकी पॉलिसीज़ ही नहीं है कि आप अपने मुल्क को एक्सपोर्ट वाला मुल्क बनाएं। मेरी आज भी रिक्वेस्ट यही तो मसला होता है कि हमने अगर एक्सपोर्ट बढ़ानी है, यही तो देखिए, मसला होता है ना हमने कि अगर एक्सपोर्ट बढ़ानी है तो हम सबसे पहले हम बैठे, गवर्नमेंट बैठे कि हमारे पास क्या क्या है, कौन कौन से हमारे पास फील्ड हैं, कौन कौन से हमारे पास सेक्टर हैं, आइडेंटिफाई करें, फिर उन सेक्टर के स्टेक होल्डर के साथ बैठें, उनको टारगेट दें कि यस हमें गवर्नमेंट्स को 2 सालों में इतनी हमारी एक्सपोर्ट बढ़ानी है, उनको टारगेट दें। और जब उनको टारगेट दें तो उसके साथ जो वो आपसे सहूलियात मांगते हैं वो उनको सहूलियात दें। मैं आपको अश्योर करता हूं कि वो आपके गवर्नमेंट के टारगेट पूरे करेंगे और आपका ज़र मुबादला आएगा। राना साहब, ये ज़हन में बिल्कुल आप यही दुरुस्त कह रहे हैं। मैं आपकी तरफ आ रहा हूं, क्योंकि यहाँ ये होता है कि माजी में कई बार हुआ है कि ग्रोथ तो बढ़ गई। जब 2021 में हुकूमत दावा कर रही थी कि 6% शरह नमू है, तो हमें पता ये चला कि पाकिस्तान की दरामदात 80 अरब डॉलर को क्रॉस कर गई। इसका मतलब ये था कि हमने 18 अरब डॉलर की इजाफी इंपोर्ट्स की हैं, जिसके नतीजे में जीडीपी ग्रोथ बढ़ी थी। तो ऐसी जीडीपी ग्रोथ सस्टेनेबल नहीं थी। रियाज माहिर साहब, इसका क्या हाल है कि पाकिस्तान के अंदर जो रॉ मटेरियल बाहर से मंगवाया जाता है उसकी यहाँ पर इंडस्ट्री क्यों नहीं लगती है? सर वही मैंने पहली बात यही कही थी, तो हमें रिलेशन दीजिए टैक्स में, यूटिलिटी में, जब तक रिलेशन नहीं मिलेगी तो उनको बारे में चीज़ वो नहीं पड़ती है। अभी मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ, तो तकरीबन 12 अरब डॉलर से ऊपर हमारे पाकिस्तानियों ने दुबई में इन्वेस्टमेंट की है जी। तो आप देखो, हमारा तीसरा मतलब मुल्क हम इसमें गरीब, इसका मतलब हमारा मुल्क गरीब नहीं है, लेकिन हमारी बिजनेस कम्युनिटी अगर ये हमें टैक्सेस में, यूटिलिटी में अगर ये मराद देते हैं या उनसे मीटिंग करते हैं
या उनको आसानियाँ फराहम करते हैं, तो ये वही हमारे लोग यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे ना। ये हमारा सोचने का मकाम है। तो हमारा इन्वेस्टर जब दुबई या दूसरी जगह इतनी बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो हमारे मुल्क में क्यों है? ये सिर्फ पॉलिसी चेंज करनी है, पॉलिसी और डिसीजन लेने। बस मैंने छोटी सी मैंने कहा था, डिसीजन जिस दिन हमारे पास आ गए तो ये मुल्क हमारा एकदम उठ जाएगा ऊपर जी। तो हमें दूसरों मुल्कों या सऊदी अरब या कहीं हमें देखने की ज़रूरत ही नहीं है ना। देखें इस वक्त हमारे पाकिस्तान में उम्रा किया है तकरीबन 40 अरब से ज़्यादा का, सिर्फ वो हमारे अवाम मक्का देखने की ज़ियारत करने के लिए वहाँ गए हुए। हमारे लोगों के पास पैसा है ना। अब वो हम लोग, हमारा वज़ीर आज़म $1 अरब के लिए पैसा है, लेकिन पैसा प्रोडक्शन सेक्टर में इन्वेस्ट नहीं हो रहा है। हम ये बात कर रहे हैं सर, वो पॉलिसीज़ की बात यही कह रहा हूँ ना। अगर हमारे पॉलिसीज़ सही हो जाएं, हमारे जितने भी चैम्बर्स हैं उनसे ये मीटिंग करें, हमारी बिजनेस एसोसिएशन से ये मीटिंग करें, तो ज़ाहिर उनको आइडियाज़ देंगे ना उनको। तो वो ये चैम्बर्स का काम ही है, जितने हमारे चैम्बर्स हैं ना, हमारा वो काम नहीं कर रहे कि उनको गवर्नमेंट की सपोर्ट हासिल नहीं है। अगर गवर्नमेंट की सपोर्ट हासिल हो जाए, ये हर जगह से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, तुर्की से, यूरोप से, अमेरिका से, रशिया से, चाइना से हमारी इन्वेस्टमेंट आ सकती है। हमारा पाकिस्तान तो आप देखें पूरी जन्नत नज़ीर मुल्क है, और इसकी लोकेशन देखें, हमारा गवादर पोर्ट आप देखें, वहाँ पे तो उसकी लोकेशन आप देखें। सिर्फ पॉलिसीज़ की वजह से हम जो पीछे हो रहे हैं, और कोई वजह नहीं है हमारी। जी। इंजीनियर साहब, लास्ट में क्विकली कि हुकूमत गुर्बत और बेरोजगारी के खात्मे के लिए क्या इक़दाम कर सकती है और क्या तजावीज़ चैम्बर की तरफ से आप देना चाहेंगे? एक तो गुर्बत, एक तो ये कि बिजनेस की रिवाइवल है, वो तो हुकूमत कोशिश कर रही है। सेकंड मेरी ये होगी कि हम अपनी मैन पावर जो है ना, इसकी डेवलपमेंट करें। हमारे पास अनस्किल्ड मैन पावर तो है, लेकिन हमारे पास स्किल्ड मैन पावर जो कि दुनिया में जिसने कमाया है, या दुनिया में जिसने, जैसे फ़िलिपाइन है वो अपनी मैन पावर से कर रहा है, इसी तरह और काफ़ी मुल्क हैं जो अपनी मैन पावर से कमा रहे हैं। तो हमें भी अपनी मैन पावर को ट्रेन करना है। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह 60% यूथ है, हम उससे फ़ायदा उठाएं, हम उसको ट्रेन करें, और फिर जैसे है कि हम दुनिया को भी दें और अपने मुल्कों में भी हम अपने मुल्क में भी हम ट्रेंड स्किल्ड पावर जब तक इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब तक हम दुनिया के साथ हमारी एक्सपोर्ट भी कम्पीट नहीं हो सकेगी। हमारा फैक्टर ये भी है कि हम अपने लोगों को ट्रेन नहीं कर रहे। गवर्नमेंट से ये भी रिक्वेस्ट है जी, कि इस पे भी थोड़ी आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला, हमारे प्रोग्राम में शिरकत की। रियाज मेहर साहब, आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, जब तक ग्रोथ नहीं बढ़ेगी, 6 से 7% मुआशी शरह नमू नहीं होगी, उस वक्त तक रोज़गार के इतने मौके नहीं पैदा किए जा सकते और हुकूमत गुर्बत के खात्मे के लिए डिलीवर नहीं कर सकती। ये बात ये लाजमी है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा इशू है पाकिस्तान की मईशत का आज की गुफ्तगू से जो हासिल हसूल है, वो कि कर्ज़ों के जाल से पाकिस्तान को निकालना होगा। और कर्ज़े और टैक्स रेवेन्यू एक दूसरे से लाज़िम मलज़ूम है, क्योंकि जब मतलूबा मिकदार में टैक्स रेवेन्यू नहीं हासिल होता तो फिर हुकूमत कर्ज़े लेने पर मजबूर होती है। और ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान की हुकूमत को, वफाकी और सूबाई हुकूमतों को जो मौका, सुनहरी मौका है कि एक्सटर्नल अकाउंट पर दबाव कम हुआ है, करंट अकाउंट खसारा नीचे आया है, तजारती खसारा नीचे आया, इस मौके का फ़ायदा उठाकर बरामदात में इजाफा करना होगा और टैक्स टू GDP रेशो बढ़ाना होगा। अगले इतवार को फिर मिलेंगे। अल्लाह।